वेलकम बैक। अब अपने नाज़रीन को बताएं कि भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तानी फतह 1 मिसाइल सिस्टम ने भारतीय दिफाई हसार को चकनाचूर कर दिया है। भारत ने जिस कौम को ललकारा है वो मैदान जंग में भी अफवाज के साथ और बेखौफ है। पाकिस्तानी फतह मिसाइल सिस्टम 1 से भारतीय अहदाफ को निशाना बनाने की एक और वीडियो मंजर आम पर आ गई है। वीडियो से वाज़ेह है कि जब जज्बा जिहाद से सरशार ये कौम बेखौफ होकर भारतीय तबाही का मंजर देख रहे हैं। पाकिस्तान ने फतह 1 मिसाइल सिस्टम के जरिए कई भारतीय अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर दिया है। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं तज्जियाकार माहिर बैनुल क़ौमी उमूर वकास अब्रेज़ साहब। वकास साहब, आप इस सारे मंजरनामे को किस तरह देखते हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान के शेरों, दिलेरों और जानबाजों को हिराजे से सीन पेश करता हूँ। पाक फौज के जवानों को, सपूतों को, माओं को, जिनकी कोखों से इन्होंने जन्म दिया। ये पाकिस्तान के वो बहादुर सपूत हैं जो हमारा फख्र है, हमारे माथे का झूमर है। जिस तरीके से दुश्मन को उनकी होम ग्राउंड पे इन्होंने धूल चटाई, उनकी कमर तोड़ी, उनके दांत खट्टे किए, और जो अपने जो गरूर के अंदर पाकिस्तान के खिलाफ जिस तरह की वो पकड़ बकवास करते थे, पाकिस्तानी तबीज और गंदी जुबान का इजहार करते थे। उस जुबान का इजहार तो नहीं कर सकते, लेकिन हम जब बोलते हैं, हमारी तोपे बोलती हैं, हमारे नौजवानों के मजाइल्स बोलते हैं, तो फिर पूरी दुनिया देखती है। यही बात जो है DGISPR की तरफ से भी गुज़िश्ता रात की गई थी कि इनफ इज इनफ, अब हम जो है वो हमला करेंगे, रिटेलिएट करेंगे। और आर्टिकल 51 जो कि UN चार्टर का बड़ा क्लियर है कि ऐसा कोई आतंकी मुल्क, दहशतगर्द मुल्क जो पूरी दुनिया का अमन अमा बर्बाद कर दे, वहां पे सिविलियंस पे अटैक करे, मस्जिदों पे अटैक करे, मदरसों पे अटैक करे, बच्चों का कत्लेआम करे, खवातीन को जो है वो न बख्शे और निहत्ते शहरियों को निशाना बनाए थे। ऐसे लोगों के खिलाफ, ऐसी कौमों के खिलाफ, रियासतों के खिलाफ इससे भी बदतरीन जो है वो कार्रवाई करनी चाहिए। हमें अपनी पाक फौज के जवानों पे, हमारे जो सपूत हैं, उन पे फख्र है। और ये एक दुश्मन के लिए इबरतनाक इंजाम का सायरन बच चुका है। अगर तुमने दोबारा मैली आंख से पाकिस्तान की तरफ देखा, यहाँ पे ड्रोन अटैक किए, यहाँ पे रफेल लेकर आए, तुम्हारा वैसे ही एक रफेल जो है वो हमने मार गिराया। और जो अभी तक इतलात मशहूर हो रही है कि भारतीय एक पायलट भी जो है वो पाकिस्तान के कब्जे में आ चुकी है, उसको डिटेन कर लिया। जिस तरह अभिनंदन जो कि इनके लिए एक बदतरीन या स्याह-तरीन मिसाल है पूरी दुनिया के सामने। और एक और बात करना चाहूंगा जी, जो इनके दमे और ब्लड प्रेशर के मरीज इंडियन मीडिया पे चीख कर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ बकड़ बकवास करते हैं, वो अपने फेसबुक अकाउंट और सोशल मीडिया अकाउंट करके जो है वो बंद करके भाग चुके हैं। शायद वो हिंदुस्तान छोड़ चुके हैं, आरब गोस्वामी भी। और एट द सेम टाइम वो जाली मेजर गोबर आरिया जो कि पाकिस्तान के खिलाफ इतनी तबीज और गंदी जुबान का इजहार करता। तो मैं ये समझता हूँ कि ये लोग जो कि फेक न्यूज चलाते थे, जो कि पाकिस्तान के खिलाफ नफरत और हकारत बड़े अल्फाज का इस्तेमाल करते थे। मैंने तो 2-3 प्रोग्राम्स आपके भी देखे जिस तरीके से आपने इन लोगों की बोलती बंद की, मुंह बंद किया। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो नौजवान थे, जो इंडियन मीडिया पे वहां पे बैठ के इनको दूर चिटाते थे, इनके बयानिए को जेर जमीन दफन किया। बड़ा एक टफ टाइम होता है किसी भी एनालिस्ट के लिए, किसी भी एंकर के लिए, तजियाकार के लिए, कि जब अपने मुल्क की नुमाइंदगी करता है, जब वो उनका माइक बंद कर देते हैं। और इस सूरत हाल में एक तो बयानिया इनका जेर जमीन दफन किया, फिर जब बात आई हमारे पाक फौज के जवानों की, उनकी कारकर्दगी की, उनकी मार का इराए की, तो मैं ये समझता हूँ कि हिंदुस्तान को एक बड़ा क्रिस्टल क्लियर, लाउड एंड क्लियर मैसेज चला गया है। अगर दोबारा मैली आंख से दुश्मन ने इस पाक सर जमीन की ईश्वर हसीन को देखा तो हम उनकी आंखें निकालने की हिम्मत रखते हैं, जुर्रत रखते हैं। हमारे पेशेंस को, हमारे सब्र को ना आजमाया जाए। हमने पहले भी 3 दिन इंतजार किया कि ये होश कर अकल के ना ले, हमने डिफेंसिव पॉलिसी आपकी। बिल्कुल वकास साहब, बिल्कुल हमारे साथ ही रहिएगा। सना भी हमारे साथ मौजूद हैं। सना, जैसे कि हम तो शुरू से यही कहते हैं कि हम नहीं मानते कागज पे लिखा शजरा नसब, बात करने से कबीले का पता चलता है। तो उनका बात करने का जो अंदाज था, जो उनका कह ले कि उनका तरीका था या जो उनका वतीरा था, आपने तो बहुत बार उन्हें ऑन एयर भी जवाब दिया है। अब ये जो कल रात से उनकी जग हसाई हो रही है और कल रात से जो तबाही हुई है, उसके बाद से उनके बात करने के अंदाज में, उनके टोन में, उनके लहजे में कोई फर्क आया है?
دیکھ لیں آپ، بالکل فرق آیا، کیونکہ جس طریقے کی جرنلزم وہ لوگ کر رہے تھے، جس طرح کہ وہ بے بنیاد باتیں کر رہے تھے، جھوٹے الزامات لگا رہے تھے اور فالس نیوز پھیلا رہے تھے اور اپنی عوام کو بیوقوف بنا رہے تھے، کیونکہ وہ اپنے میڈیا پہ بیٹھ کے بول رہے تھے کہ جو انہوں نے کراچی میں حملہ کر دیا، ان کے مطابق انہوں نے فیصل آباد پہ کنٹرول حاصل کر لیا تھا، لیکن آبویسلی حقائق اس کے بالکل برعکس تھے. لیکن آج جب علل صبح پاکستان کی جانب سے جب جوابی کارروائی کی گئی، ان کو منہ توڑ جواب دیا گیا، تو پھر ان کی جو لائن آف لینتھ ہے وہ چینج ہو گئی، ان کی جو باتیں ہیں وہ چینج ہو گئی. اب باقاعدہ وہ اپنے میڈیا پہ بیٹھ کر ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان نے ان کے سسٹم کو نہ صرف تباہ برباد کیا، ان کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کو تباہ کیا ہے. اور ابھی خبریں آ رہی تھی، جیسے ابھی آپ نے بھی بریکنگ کی، کہ اڑی پور کا جو ان کا ڈپو ہے اس کو تباہ کیا. تو اب اس کے بعد ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں رہ جاتا کہ وہ تمام تر صورتحال کو ایکسپٹ کریں، کیونکہ اس وقت ان کو ان ہاؤس بھی بڑی مشکلات کا سامنا ہے. لوگ سوالات تو اب دور کنار، وہاں پہ تو مظاہرے شروع ہو گئے ہیں، وہاں پہ لوگوں میں خوف و ہراس ہے. اور اس وقت جو بھارت ہے وہ بربادی کی داستان جو ہے وہ پیش کر رہا ہے اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے. اور میرے خیال سے وقاص صاحب آپ میری بات سے اگری کریں گے، کیونکہ جو پاکستان کا جو موقف تھا ڈے ون سے، ہم بڑے پرامن قوم ہیں، ہم ڈے ون سے بات کر رہے تھے کہ ڈائلاگ کی بات کر رہے تھے، لیکن وہاں سے جارحانہ جو بزدلانہ میں کہوں گی جو جارحیت ان کی طرف سے کی گئی، اور وہ چند گھنٹوں میں جو ہے دشمن کے دانت کھٹے کر دیے تھے افواج پاکستان نے. اور بالکل خراج تحسین پیش کرنے کی ضرورت ہے. مطلب ہم خراج تحسین پیش کر رہے ہیں اپنی افواج کو کہ جس طریقے سے سیسا پلائی دیوار بنی ہو دشمن کے اگینسٹ. تو یہ ساری جو صورتحال ہے، اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت کی کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ وہ اب کون سے ایسی چیزیں ہیں جس کو وہ اپنائے گا؟ وہ بیک فٹ پہ تو چلا گیا ہے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ کچھ گھنٹوں بعد یا ایک دن بعد، 2 دن بعد وہ پھر کوئی جو ہے ایڈونچر کرنے کی کوشش کرے گا؟ دیکھیں، گندا مکار اور غلیظ دشمن، رات کے طریقے میں حملہ کرنے والا، ہم اس سے کیا اینٹیسپیٹ کریں کہ بے شرم انسان کو کوئی شرم دلا سکتا ہے؟ بالکل نہیں دلا سکتا. تو میرا یہ ماننا ہے کہ بھارت بالکل جو ہے وہ حملہ کرے گا، رات کی طریقے میں کرے گا. اور جس طرح اس نے پہلے حملہ کیا تھا اور ہم نے ان کے 5 افیل طیارے گرا رہے تھے اور ان کو دور چٹائی تھی پاک سرزمین کی ایشور حسین میں، دوبارہ اس نے اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش کی. جو مجھے لگتا ہے بطور جو تجزیہ کار گزشتہ 12-14 دنوں سے ان کے چینلز پہ ہم بات کر رہے ہیں، پاکستانی چینلز پہ بات کر رہے ہیں، جو ان کی انٹینٹ نظر آتی ہے، ان کی بد نیتی نظر آتی ہے، اور جو خیالی پلاؤ اور سبز باغ اپنی عوام کے سامنے، ان کے اپنی فلم انڈسٹری کے بہت سے لوگوں نے ان کو کل دور چٹائی، ان کو آئینہ دکھایا. اور جب ان کو آئینہ دکھایا جاتا ہے کہ تمہارا منہ گندا ہے، تم دہشت گرد ہو، تم درندے ہو، تم جانور ہو، تم انسان کہلانے کے قابل نہیں اور انسانی کو بستی میں رہنے کے قابل نہیں. چونکہ جو لوگ پوری دنیا کے امن و امان کو ایٹ سٹیک رکھ دیتے ہیں، بچوں پہ ظلم کرتے ہیں، خواتین پہ ظلم کرتے ہیں، کسی ریاست کے خلاف یک طرفہ ٹریفک چلا دیتے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہے، وہ کہاں پہ انسان کہلانے کے قابل ہے؟ تو ان کی اپنی فلم انڈسٹری سے بہت ساری ایسی آوازیں آئی جو ایکوئنگ کر رہی تھی گزشتہ روز، لیکن انہوں نے ان زبانوں کے یا ان آوازوں کے بھی حلق پہ پاؤں رکھنے کی ناکام کوشش کی. اس کے بعد دوبارہ حملہ کرنے کی جہاں تک بات ہے، ہم ہندوستان کو یہ سوچنا پڑے گا دوبارہ حملہ کرنے سے پہلے کہ اگر ہم نے دوبارہ حملہ کیا اور پاکستان نے پھر آرٹیکل 51 کے تحت اپنی لیگل باؤنڈریز اور پیرامیٹر کے اندر ریٹیلیٹ کیا، تو کیا یہ ریٹیلیشن اس سے بڑا ہوگا؟ جو کہ ہم صبح سے میڈیا پہ بات کر رہے ہیں، ابھی تو جتنے بھی میزائل چلائے گئے، جتنے بھی ہماری طرف سے ویپنز استعمال کیے گئے، وہ تو تمام چائنا سے لیے ہوئے تھے. جو ہمارے فخر پاکستان سے، پاکستان کے ثبوت تھے، ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جو نیوکلر ویپنز انہوں نے بنائے تھے، جو ایٹمی بم پاکستان میں انہوں نے انٹروڈیوس کروایا تھا، پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا تھا، وہ تو ابھی تک پاکستان نے چلایا ہی نہیں ہے. خدا نہ خواستہ اگر حالات اس نہج پہ آئے تو ہمارے قوم کا جو فخر ہے، ہمارے جنرل عاصم منیر، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس حد تک جانے سے بھی گریز نہیں کریں گے. ابھی تک جو ہے وہ پاکستان نے صبر کا، استقامت کا، تحمل کا، توازن کا دامن تھام کے رکھا ہے. حالانکہ پبلک کی طرف سے بہت پریشر تھا کہ آپ اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دیں بلکہ اینٹ کا جواب توپ سے دیں، میکسیمم ریٹیلیٹ کریں، اپنی دفاعی پالیسی کو چھوڑیں اور آپ ان پہ حملہ کریں. لیکن ہماری پاک فوج نے 3-4 دن تمام ان کی دہشت گردانہ کارروائیوں کو دیکھا، دفاعی پالیسی کو آپٹ کیا.
لیکن اگر دوبارہ اس غدار مکار غلیظ گندے دشمن نے حملہ کرنے کی کوشش کی تو پھر میرا خیال ہے اس سے بہت بڑا انجام ہوگا. ان کا بہار بھی چلے گا, ان کا اڑیسہ بھی چلے گا, ان کی دہلی بھی چلے گی, ان کی ممبئی بھی چلے گی, اور شاید یہ مودی اپنے ہاتھوں پہ خود چکیاں کاٹے گا کہ اس نے کیوں پاکستان کے ساتھ پنگا لیا. پی ایس ایل اس نے وہاں پہ بند کروا دیا, اپنی اکانومی کو تباہی و بربادی کے دہانے پہ لے آیا. کوئی بھی سمجھدار ملک کا جو ہیڈ آف اسٹیٹ ہے اس کا کبھی بھی یہ رویہ نہیں ہو سکتا. اور ان کے جو وہاں پہ نفرت اگلنے والے 3-4 اینکرز ہیں, میرے خیال میں سب سے پہلے ان جانوروں اور درندوں کا جو منہ بند کرنے کی کوشش ہے, اور ہماری پاک فوج کے جوانوں کو چاہیے کہ سب سے پہلے ایسے شر پسند عناصر جو کہ سرحد کی دوسری پار نفرت اور حقارت کو جنم دیتے ہیں ان کا منہ بند کرائے. آلدو کے سنا جو کہ آپ کے ساتھ اس پینل پہ موجود ہے, میں تو ان کو بارہا دیکھ چکا ہوں کہ جس طریقے سے یہ ان کے دانت کھٹے کرتی ہیں, آن سکرین ان کے پاس بھاگنے کے لیے کوئی رستہ نہیں بچتا ماں سوائے کہ ان کا سر بھارتی میڈیا خود بھی پاکستانی فوج اور ہماری جو پوری قوم ہے اس کا معترف نکلا ہے, لیکن ان کے اوپر وہی بات ہے کہ منسوب چراغوں سے طرفدار ہوا کے یہ لوگ منافق ہیں, اور منافق بھی بلا کے. تو کیا لگتا ہے, آپ چونکہ ماہر بین الاقوامی امور ہیں اور بین الاقوامی معاملات پر گہری نظر رکھتے ہیں, سر آپ کو لگتا ہے کہ ان کی اتنی منافقت کے بعد بین الاقوامی سطح پر ان کے کسی بھی بیانیے کو کوئی اہمیت کوئی حاصل ہوگی, کوئی مقام ہوگا؟ بالکل نہیں ہوگا, اور ہونا بھی نہیں چاہیے. ہماری یو این کونسل, ہماری جنرل اسمبلی, ہماری سیکیورٹی کونسل, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن جنرل اسمبلی اور سیکیورٹی کونسل کو دنیا میں ایسے درندے, آتنکی یا دہشت گرد ملکوں کو بین کرنا چاہیے. سب سے پہلے جو یو این چارٹر کے اندر پروسیجر لکھا گیا ہے ایسے ملکوں کے ساتھ نمبرز ہونے کے لیے, وہ بڑا سمپل ہے. آرٹیکل 33 سے لے کر 38 تک ایسے ملکوں کے ساتھ نیگوسیشن, کنسیلیشن, میڈیشن, تھرڈ پارٹی انٹرنیشنل ٹیبل پہ بٹھا کے باتیں کی جائے. لیکن بھی کوئی دہشت گرد ملک جو ہے وہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اور وہ ہتھیاروں کا استعمال کرتا ہے یا متشدد رویہ آپ کرتا ہے, تو پھر اسی یو این چارٹر کے اندر آرٹیکل 39 سے لے کے 48 تک وہ پروویژنز دی گئی ہیں کہ ان ملکوں کے اگینسٹ, ایسی ریاستوں کے اگینسٹ جو ہے وہ ان کو آئسولیٹ کیا جائے, ان کی زمینی, ان کی جو سمندری حدود کو بلاک کیا جائے, ان کو آئسولیٹ کیا جائے, تجارتی سفارتی تعلقات منقطع کیے جائیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کے اوپر اگر یہ سینکشنز امپوز کر دی جائیں تو جو ہم غزہ کی اور اسرائیل کی جنگ دیکھتے ہیں, رشیا کی اور یوکرین کی جنگ دیکھتے ہیں, تو پھر بہت سارے ایسے ممالک ہوش کر عقل کے ناؤں لیں گے کہ اگر آپ کے پاس طاقت ہے, اگر آپ کی فوج بڑی ہے, ڈزنٹ مین کہ آپ کسی ملک کو کمزور سمجھتے ہوئے اس کی سالمیت کے, اس پہ استحکام کے, اس کی سورینٹی پہ حملہ صاحب. لیکن میں ایک آپ کی بات میں ایڈ کرنا چاہوں گی, ایک آپ ہی کی بات میں ایڈ کرنا چاہوں گی. ابھی سمجھ جاؤ ورنہ اٹھ پڑے گا پورا دیش. دیش اگر اٹھ گیا تو قیامت ہی آ جائے گی, ہندوستان کے کونے کونے میں آفت ہی آ جائے گی. پھر کیسے تو اپنے ایٹم بم سے ہم کو دھمکانے آئے گا, اس کو چلانے بول چتا سے باپو تیرا آ جائے گا. دہلی کے سینے پہ لہرائے گا پرچم سبز ہلالی, روح اپنا بدل کے بہے گا سندھو ندی. ارے اب کی فکر مت کر, چہرے کا ہول بدل دیں گے, ہمیں اپنے خدا کی قسم جسم کا جوڑ کچل دیں گے, اور پھر صدیوں صدیوں کوئی مودی جیسا شیطان نہ ہوگا. پاکستان تو رہے گا, ہندوستان نہ ہوگا. بے شک پاکستان تو ہوگا, ہندوستان نہیں ہوگا. وقاص صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ہمیں بھی کرنل ریٹائرڈ محمد معروف صاحب نے دفاعی تجزیہ کار ہیں. سر بہت شکریہ 5 نیوز کے لیے آپ نے وقت نکالا. سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی اختلافات تو ہر ملک میں, ہر قوم میں ہوتے ہیں, اور جب سے یہ پاکستان اور بھارت کی کشیدگی شروع ہوئی ہے اس کے بعد سے ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں تمام سیاسی, سماجی جتنی بھی تنظیمیں, جتنی بھی جماعتیں ہیں, سب ایک ہو گئے ہیں, سب متحد ہو گئے ہیں اور پاک فوج کے ساتھ ہیں. جبکہ ہم دوسرے ممالک ہیں, جو دوسرا ہمارا دشمن ملک ہے بھارت, اس کی طرف دیکھیں تو وہاں پہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے پوری ریاست ہی. تو ایسے میں ہم دیکھیں تو بین الاقوامی سطح پر یہ کتنا اہمیت کا حامل ہے معاملہ, کیونکہ ایک طرف پوری قوم متحد ہے اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹکڑے ٹکڑے ہوئے جا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں مدعو کیا. بات یہ ہے کہ یہ بات جو آپ نے کہی ہے بالکل صحیح ہے کہ اس قوم میں جو اندرونی معاملات ہیں, جو خلفشار ہیں, وہ اتفاق عام سیاسی طور پر تو شاید اس کا فقدان نظر آتا ہے, لیکن یہ ہمیشہ تاریخ رہی ہے ہماری. تو جب بھی کوئی نازک مرحلہ آیا ہے, کوئی اس طرح کی بات آئی ہے جہاں ملک و قوم کی بات ہوئی, آپ کی نیشنل تشخص کی بات ہوئی,
اپنے نیشنل دشمن کے ساتھ بات کرنے کی بات ہے، لڑائی کی بات ہے، تو اس قوم نے ہمیشہ دشمن کو للکارا ہے اور دندان شکن سے اس کا مقابلہ کیا، اور اس کا نتیجہ آپ نے سامنے دیکھ لیا ہے کہ پاکستان آرمی کے جو اسپوکس پرسن سے انہوں نے کہا تھا کہ اگر انڈیا نے کوئی ایڈونچر یا کوئی اس طرح کا انیشیٹو لیا تو شروعات تو وہ کرے گا، لیکن اس کا منطقی انجام ہم پھر بیان کریں گے کہ ہم نے کام کیسے، اور آج یہ چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ انڈیا کی چیزیں نکل رہی ہیں، جو لندن میں ان کو ایمبیسڈر ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں جی کہ ہم مزید لڑائی نہیں کرنا چاہتے، اس کے اسپوکس مین جو وہ قریشی محترمہ قریشی صاحبہ ہے جو ان کی اسپوکس پرسن ہے وہ بھی کہتے ہیں جی ہم لڑائی نہیں کرنا چاہ رہے. آج جگہ جگہ ان کے سفید جھنڈے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ ان کو جب سے یہ جو آپ کا آپریشن شروع ہوا ہے بنیاد یہ جو اصوف وہ ایسا طریقے سے ڈیفیٹنگ طریقے سے یہ ریسپانس ہے پاکستان کی طرف سے کہ آپ نے ان کے اڑیسہ ایئر بیس کو ٹارگٹ کیا، وہاں ان کے براموس جو تھے میزائل ان کا جو اسٹاک فائٹ کو تباہ کیا، ادھم پورہ میں آپ نے ان کو تباہ کیا، پٹھان کوٹ ایئر فیلڈ کو آپ نے تباہ کیا، سری نگر میں آپ نے ان کو تباہ کیا، امرتسر میں آپ نے اٹیک کیا، ان کا جو ایئر بیس تھا اس کو بھی تباہ کیا، سوت گڑھ ایئر فیلڈ کو آپ نے انگیج کیا، اس کو تباہ کیا. ادھم پورہ میں کھنڈر جو 17 کا ہائپرسونک جو ہمارا میزائل ہے اس نے بھارت کا 400 سسٹم بالکل تباہ کر کے رکھ دیا، جو بڑا سپر سونک اور بہت بڑا سمجھا جاتا تھا. راجوری میں پاکستان نے 10 گردی کے کیمپس کو ان کے جو تھے ملٹری کیمپس ان کو تباہ کیا. تو یہ ساری چیزیں جب دیکھے جب اتنے اخنور میں بھی آپ نے جو بھرپور تھے تو ان کو تباہ کیا نوشہرہ میں، تو یہ ساری چیزیں جب انہوں نے دیکھی ابھی ان کو سمجھ آ گیا کہ جس قوم کو یا جس ملک کو جس آرمی کو ہم انڈر اسٹیمیٹ کر رہے تھے وہ تو جناب جو سمجھے تھے اس سے بالکل الٹا سامنے آ رہا ہے. کرنل صاحب لیکن کرنل صاحب بالکل آپ وجہ فرما رہے ہیں. دیکھیں پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے اور پاکستان نے اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق جوابی کارروائی کی ہے. ابھی تک پاکستان نے حملہ نہیں کیا. جو پاکستان کے اوپر جو جارحیت مسلط کرنے کی کوشش کی، جنگ مسلط کرنے کی کوشش کی گئی بھارت کی جانب سے، تو ہم 3 دن تک ان کو چانس دیتے رہے کہ آپ سنبھل جائیں، رک جائیں، لیکن وہ نہیں باز آئے. تو ابھی صرف جوابی کارروائی پہ بھارت کا 70% جو علاقہ ہے، جو 70% ہے، وہ اندھیرے میں ڈوب چکا ہے. اور آپ کشمیر کے حوالے سے ہمیں تھوڑا سا بتائیے گا کہ سر کشمیر میں کیا سچویشن ہے اور وہاں پہ کیا صورتحال ہے، وہاں کی عوام کا کیا رد عمل سامنے آ رہا ہے؟ دیکھیں جہاں جو آزاد کشمیر جو لوگ ہیں ان کا مرال بہت ہائی ہے. لائن آف کنٹرول پہ آپ جائیں اسی طرح ایکٹیویٹی جاری ہیں، اور وہاں بے شمار قسم کی جو ہمارے لوگوں نے، ہماری آرمی نے وہاں کچھ جو، کیونکہ ہماری بات نصیبی یہ ہے کہ ہم اس فائر پہ بھی سول پاپولیشن کو انگیج نہیں کر سکتے، ان کا ٹارگٹ نہیں کر سکتے. اس کی بجائے کہ وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، مسلمان ہیں، ان کو ہم ٹارگٹ نہیں کر سکتے. ہم نے صرف اور صرف ان کی جو آرمی انسٹالیشن ہیں، جو تنصیبات ہیں، ان کو ٹارگٹ کرنا ہوتا ہے. اور اس میں انہوں نے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو ٹارگٹ کیا، بٹالین ہیڈ کوارٹر کو ٹارگٹ کیا، مختلف فورس کو ٹارگٹ کیا، اور وہاں آپ نے دیکھا کہ مختلف جگہوں پہ انہوں نے وہاں سے سفید جھنڈے لہرانے شروع کر دیے. لیکن ہماری سائڈ سے ہر طرح سے دیکھیں انہوں نے وہاں پہ یہ جو ہے مختلف قسم کے جو یہ آرٹلری شیل فائر کیے، آپ نے ڈرون اٹیک کیے، آپ نے مختلف جگہوں کو ٹارگیٹ، لیکن کسی قسم کا وہاں ہمارے لوگ اس کو تماشا سمجھ کے وہاں ڈرون اٹیک جہاں ہوتا رہا ہے وہاں جا کے کھڑے ہو جاتے رہے، اس کو دیکھتے رہے. بے شمار ڈرون جو اٹیک ہیں وہ تو نیوٹرلائز ہو گئے تھے. تو اللہ کا فضل ہے، لوگ آرمی کے پیچھے کھڑے ہیں اور لوگ بظاہر خود مجاہدوں کی طرح معاد پہ جا کے لڑنے پہ تیار کھڑے ہیں. لوگوں نے اپنے ذاتی جو ویپنز ہیں، جو ذاتی ان کا اسلحہ ہے، وہ لے کے لوگ کھڑے ہیں. اور جذبات میں آ کے کیونکہ وجہ یہ ہے کہ آپ کو ہم تو لوگ جو ہے وہ جذبہ شہادت سے رہا ہے. ہماری تو یہ ہے کہ پاکستانی قوم ہے اور ہمارا تو جذبہ ہی الگ ہے. اور وہی کہتے ہیں نا کہ اگر جیت گئے تو غازی ورنہ تو شہید. تو جس قوم کا جذبہ یہ ہو اور جس کی فوج اتنی مضبوط ہو تو پھر اس قوم کو تو ڈرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. وقاص صاحب آپ کی جانب آؤں گی. کرنل صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر رہیے گا موجود. وقاص صاحب ہم نے یہ دیکھا کہ جب یہ چھیڑ چھاڑ یا ایڈونچر شروع کیا گیا بھارت کی جانب سے 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب، اور وہ ان کو منہ توڑ جواب ملتا رہا، ٹھیک ہے، لیکن چند ہی گھنٹوں میں انہوں نے گھٹنے ٹیک دیے، بیک فٹ پہ چلے گئے اور انہوں نے سفید پرچم لہرا دیا. اس کے باوجود وہ باز نہیں آئے. ہم نے ان کے 5 طیارے مار گرائے اور اب تک جو ہے تقریباً 100 سے زائد ان کے ڈرونز ہم تباہ کر چکے ہیں، اور اب تو تباہی مچا چکی ہے پاکستانی فوج وہاں پہ. تو اب ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے.
वक़ार साहब मौजूद हैं आप हमारे साथ? करने से पहले, एक्विजिशन एलिगेशंस पाकिस्तान पे लेवल करने से पहले, और फिर एक तरफा पाकिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत करने से पहले, पाकिस्तान को दहशतगर्द करारने से पहले, लेकिन इन्होंने कभी भी होश कर अक्ल के नाखून नहीं लिए। और मैं ये समझता हूँ कि अभी भी ये होश कर अक्ल के नाखून नहीं लेंगे। अगर नहीं लेंगे तो मजीद तबाही और बर्बादी इनका मुकद्दर बनेगी, चूंकि इस वक्त जो हमारी पाक फौज के अंदर जीरो टॉलरेंस है। इन्होंने जितना टॉलरेट करना था, जितना सब्र का, तहम्मुल का, तवाजुन का सामना करना था या उसको बर्दाश्त करना था, इन्होंने लास्ट लिमिट तक उसको किया। और जो मुहज्जब माशरे हैं, मुहज्जब कौमें हैं, मुहज्जब अफवाज हैं जो दुनिया में दहशतगर्दी नहीं फैलानी चाहती, वो यही करती हैं हमेशा, जो पाकिस्तानी फौज ने किया है। पाकिस्तानी फौज ने हमला किया, बता के किया, फजर की नमाज के बाद किया, अब कुरान की आयात की रोशनी में किया कि दुश्मन तुम पे आ चढ़े तो सीसा पिलाई दीवार बन जो ऐसे दुश्मनों के अगेंस्ट। तो मैं ये समझता हूँ कि ये हमारी जो फौज है वाकई इसने बता दिया पूरी दुनिया में मुस्लिम उम्मा को और हिंदुओं को, काफिरों को भी, कि हम रूल्स रेगुलेशन के तहत लड़ते हैं, हम इंसाफ पसंदी को सामने रख के लड़ते हैं, ना कि गायरों की तरह, बुज़दिलों की तरह और गीदड़ों लूमड़ों की तरह लड़ते हैं, जिस तरह भारत की फौज ने हमेशा मकाराना गद्दाराना चालों के जरिए पाकिस्तान के पसपा करने की कोशिश किया और हमेशा इसने मुंह की खाई है। तो ये जो अभी मौजूदा प्रिवेलिंग सर्कमस्टेंसेस है, अगर इन्होंने होश कर अक्ल के नाखून ना लिए, तो मैं पहले भी ये चीज गोशगुजार कर चुका हूँ कि IPL इनका पहले बंद हो चुका है और दुबई के वेन्यू का इन्होंने इंतखाब किया, लेकिन दुबई का वेन्यू भी उधर से भी इनको जो है वो मुंह की खानी पड़ी। उन्होंने कहा कि यहाँ पे PSL की पहले से बुकिंग हो चुकी है, वहां पे भी ना मिला। इंटरनेशनल प्लेयर्स भारत को आतंकी और दहशतगर्द मुल्क समझते हुए मुल्क छोड़कर चले गए। फिर उसके बाद इनके मुल्क के अंदर से ही एक तरफ से मिसाइल मारे जाते हैं, दूसरी तरफ पंजाब को हिट किया जाता है, सिखों को मिसाइल मारे जाते हैं, ताकि अब खालिस्तान की जो तहरीकें हैं वो कहीं दम पकड़ना या जोर पकड़ना छोड़ दे। वकार साहब हमारे साथ ही रहिएगा, अभी अपने नाजरीन को एक अहम तरीन खबर देंगे। और अभी ये खबर आई है कि पाक भारत सीज फायर मुआहदे के लिए रजामंद हो गए हैं। ये अहम खबर अभी हमारे पास आई है कि सीज फायर मुआहदे के लिए पाक भारत रजामंद हो गए हैं और अमरीकी सदर की जानिब से यह कहा गया है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर मुआहदे के लिए रजामंद हो गए हैं। अहम खबर दे रहे हैं अपने नाज़रीन को, पाकिस्तान और भारत सीज फायर के लिए तैयार हो गए हैं। अमरीकी सदर की जानिब से यह कहा गया है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर के लिए तैयार हो गए हैं। जिस तरह ये मामला दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे और जिस तरह ये कशीदगी बढ़ती जा रही थी, ये मामला सिर्फ पाकिस्तान और भारत के दरमियान नहीं बल्कि पूरे खित्ते के लिए एक खतरनाक साबित हो सकता था। इसलिए अभी ये खबर आई है अमेरिकी सदर की जानिब से कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर मुआहिदे के लिए रजामंद हो गए हैं। दोनों ममालिक में बातचीत जारी थी और अभी ये इत्तला मौसूल हुई है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर मुआहिदे के लिए रजामंद हो गए हैं, जो कि काफी दिनों से भारत की जानिब से बार बार इश्तियाल अंगेजी की जा रही थी और पाकिस्तान की जानिब से बार बार बताया जा रहा था कि हम तैयार हैं, हमें आजमाना मत, शुरू आप करोगे, खत्म हम करेंगे। और इतने दिनों की भारत की इश्तियाल अंगेजी, भारत की जानिब से किए गए ड्रोन हमलों के जवाब में पाकिस्तान ने जब पहला जवाब दिया, पाकिस्तान ने जब पहली इतनी भरपूर किस्म की कार्रवाई की है कि ना सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया को पता चल गया है कि पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तान के जवान अब रुकने वाले नहीं हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इजहार तशक्कुर और उन्होंने ये कहा है, बताया है, जराये के मुताबिक ये इत्तला मिली है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर के लिए तैयार हो गए हैं, क्योंकि जिस तरह की सिचुएशन चल रही थी और पाकिस्तान ने आज सुबह जो अपने दिफा में एक ही जवाबी कार्रवाई की, उसके बाद आप देख सकते हैं कि अमेरिकी सदर की जानिब से सालिसी का किरदार अदा किया गया। और अब तक की ये सबसे बड़ी खबर आपको दे रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप का दोनों ममालिक से इजहार तशक्कुर और मुबारकबाद। उन्होंने दोनों ममालिक के अवाम को, उनकी हुकूमत को से इजहार तशक्कुर की करते हुए दोनों ममालिक को मुबारकबाद दी है। साथ ही साथ अपने नाज़रीन को बताएं कि भारत की जानिब से जो सिंदूर ऑपरेशन शुरू किया गया था, उसे एक ही रात में सफेद साड़ी में तब्दील कर दिया पाकिस्तान
की जानिब से, पाक फौज की जानिब से, और फिर पूरी दुनिया ने देखा कि भारत ने एक ऐसी कौम से पंगा लिया है जो उससे नाको चने चबवा सकता है, और दिन के उजाले में पाकिस्तान आर्मी ने उन्हें तारे दिखा दिए, और वो सारे तारे हमने देखा कि भारतीय जमीन पर जब आज सुबह गिरे हैं तो पूरे भारत में 70% अंधेरा छा गया, और फिर मजबूरन देखते गए कि बारी बारी जो मोदी सरकार है वो भी सालसी के लिए मिन्नत तरले कर रहे थे, और बिलाखिर अब तक की बड़ी खबर सामने आई है कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर ने यह बताया है कि पाकिस्तान और भारत सीज फायर मुआहदे के लिए रजामंद हो गए हैं। उन्होंने दोनों हुकूमतों के अवाम को मुबारकबाद देते हुए इजहार तशक्कुर किया है। अपने नाज़रीन को अहम खबर दे रहे हैं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान सीज फायर मुआहदा तय पा गया है। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद था, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद है, और पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद रहेगा। ए वतन तूने पुकारा तो लहू खौल उठा, तेरे बेटे तेरे जांबाज चले आते हैं। बिल्कुल, ये मुबारकबाद के मुस्तहिक है कौम भी, और क्योंकि देखें देखने वाली बात यह है कि सिर्फ चंद घंटों की जो जवाबी कार्रवाई हुई है पाकिस्तान की जानिब से, और उसे दुश्मन को पीछे हटने में ना सिर्फ मजबूर किया और वो सीज फायर पे भी तैयार हो गया। और उम्मीद करते हैं कि ये सीज फायर देर पा रहे और मजीद कोई इस किस्म के हथकंडे भारत इस्तेमाल ना करे, क्योंकि देखें जंग से फ़ायदा किसी को नहीं होता। हम बार बार कह रहे हैं कि जंग किसी भी मसले का हल नहीं है, वो मज़ीद मसले बढ़ाती है, उसमें बहुत तबाही मचती है, खत्ते में भी इसके बहुत देर पा असरात मरतब होते हैं। लेकिन हमने ये देखा कि जब पाकिस्तान की जानिब से आज अलग सुबह जब कार्रवाई की गई, और जिस तरीके की जो है कार्रवाई की गई और जिस तरह से वहाँ पर मामलात हुए, जो तबाही मची है, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने भी जो है वहाँ से सारसी के किरदार की बात की, और फिर उन्होंने कहा कि जी अब सीज फायर हो गया है दोनों ममालिक के दरमियान, जो कि खुश आइंद है दोनों मुल्क के लिए। बिल्कुल बिल्कुल, हमने देखा कि जिस तरह से भरपूर ये जवाब दिया गया। हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद मारूफ साहब। सर, आपने देखा है कि ये पूरा जो सिंदूर ऑपरेशन था एक रात की मार भी नहीं ठहरा सर। वो जो इतने दावे, इतना गुरूर और तकब्बुर था, एक रात में वो सारा गुरूर, वो सारा तकब्बुर सब चकनाचूर हो गया। और जहां कहा जा रहा था कि भाई हम नहीं बोलेंगे इन मामले में, दोनों हुकूमतें बातचीत से मामला हल कर लें, आज वही कह रहे हैं कि दोनों कौमों को मुबारकबाद और इजहार तशक्कुर पेश किया गया है। सर, क्या कहेंगे आप इस सीज़ फायर मुआहदे पर?